السلام علیکم پیارے دوستو، میں ہوں محمد ندیم۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کروڑوں لاکھوں درود و سلام۔ پیارے دوستو، آج میں آپ کو ایک بار پھر چائنا سیٹ 6B 115.5 کے چینل کی لیٹسٹ اپ ڈیٹ دوں گا۔ آئیے دوستو ریسرچ شروع کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کتنے چینل یہاں پر چل رہے ہیں۔ دوستو ریسرچ شروع ہو چکی ہے۔ دوستو چینل جب مکمل سکین ہو جاتے ہیں پھر میں آپ سے ملتا ہوں۔ دوستو ابھی تک تقریباً 104 کے قریب چینل سکین ہو چکے ہیں۔ آئیے دوستو آپ کو چینل چیک کرواتا ہوں۔ دوستو پہلے نمبر پہ یہ چینل چل رہا ہے، اس پہ مووی لگی ہوئی ہے۔ یہ سی سی ٹی وی 4 ہے، اس پہ بھی مووی لگی ہے۔ یہ دوستو سی جی ٹی این کا نیٹ ورک ہے۔ یہ دوستو یوکرین اور رشین کی جنگ کے متعلق بتا رہے ہیں۔ خبروں کے لیے یہ بیسٹ چینل ہے۔ یہ مووی لگی ہوئی ہے۔ یہ بھی مووی لگی ہوئی ہے۔ اس چینل پہ بھی رشین زبان میں مووی ہے۔ یہ بھی مووی لگی ہے۔ یہ دوستو ڈاکومنٹری چینل ہے۔ یہ انگلش زبان میں ہے۔ کیبل والوں کے لیے یہ بہت ہی اچھا چینل ہے۔ یہ بھی مووی لگی ہوئی ہے۔ یہ کارٹون چینل ہے۔ یہ بھی مووی یا ڈرامہ ہے۔ دوستو یہ سی سی ٹی وی 7 ہے۔ یہ سی سی 2 ہے۔ یہ سی سی 11 پہ مووی لگی ہوئی ہے۔ یہ بھی مووی لگی ہے۔ یہ ان کا کوئی میوزک چینل ہے، اس پہ مووی ہے۔ یہ دوستو دوسری فریکوینسی پہ دو چینل ہیں، ایک ڈاکومنٹری اور ایک خبروں والا۔
ये दोस्तों कार्टून चैनल है। ये दोस्तों मूवी लगी हुई है। ये भी मूवी लगी हुई है। ये भी दोस्तों मालूमाती चैनल है। इन सब चैनलों पे एक ही नशरियात है। ये थे दोस्तों 104 के करीब चैनल। आप दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के आइकॉन को प्रेस करें, लाइक करें और शेयर करें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आपको मिल सके। आप दोस्तों की मोहब्बत का तलबगार मोहम्मद नदीम। अल्लाह हाफिज़।